अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में मुझे देख रहे हों, खैरियत से होंगे। चैनल पर माशाल्लाह बहुत से नए दोस्तों ने इसे सब्सक्राइब किया है। मुझे बहुत इस बात की खुशी है और मैं आप लोगों की शुक्रगुजार भी हूँ। मुझे उम्मीद है कि यहाँ पर बहुत मुख्तलिफ़ नौइयत के वीडियोज़ हैं, आप लोग उन्हें देखेंगे और अगर पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और अपनी राय भी ज़रूर दीजिएगा, मुझे इंतज़ार रहेगा। और दोस्तों, आज मेरे चैनल पर वो शख्सियत मेहमान हैं जो दुनिया भर में मुफक्किरीन की जो एक फ़हरिस्त है, 100 बेहतरीन मुफक्किरीन की जो फ़हरिस्त है, इसमें उनका नाम आ चुका है। ये हैं डॉक्टर और प्रोफेसर परवेज़ अमीर अली हूद भाई। MIT से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और रियाजियात में इन्होंने ग्रेजुएशन किया। उसके बाद न्यूक्लियर फिज़िक्स में इन्होंने PhD की डिग्री हासिल की। MIT के बारे में आप लोग जानते ही होंगे कि ये दुनिया में साइंसेस की यूनिवर्सिटियों में पहले नंबर पर है। परवेज़ हूद भाई न सिर्फ ये कि एक साइंसदान हैं, बल्कि दानिश्वर हैं, मुफक्किर हैं, मुसन्निफ़ हैं। इनके मज़ामीन न सिर्फ मुल्की अखबारात में बल्कि गैर मुल्की अखबारात और जराइद में भी शाया होते रहते हैं। और बहुत ही, क्योंकि ये दानिश्वर भी हैं, लिहाजा उनमें बहुत बाकायदा एक फ़िक्र इनके जो मज़ामीन हैं उनमें नज़र आती है। डॉक्टर परवेज़ हूद भाई कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में और लाहौर में यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज यानी लम्स और FC कॉलेज में पढ़ा चुके हैं। बहुत तरक्की पसंद सोच के हामिल हैं और एक ऐसी शख्सियत हैं कि अगर मुल्क में साइंस की तरक्की और तहकीक का शोबा इनकी सुपुर्द कर दिया जाता तो आज पाकिस्तान जदीद दुनिया के हम पल्ला नहीं तो कम से कम उन मुल्कों की सफ़ में ज़रूर शामिल होता जहां नौजवान साइंसी उलूम से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। मगर अफसोस कि परवेज़ हूद भाई का मुआहिदा मुलाजमत ख़त्म करने के लिए उनसे यहाँ तक कहा गया कि आपकी क्वालिफ़िकेशन काफ़ी नहीं है। अब भला MIT जैसी आला तरीन यूनिवर्सिटी से बेहतर भी क्या दुनिया में कोई और यूनिवर्सिटी हो सकती है? लेकिन बहरहाल पाकिस्तान में ऐसे जोहला की कोई कमी तो नहीं है। हमारा आज यही मौजू है कि पाकिस्तान इस वक्त साइंस के उलूम और तहकीक में कहाँ खड़ा है और ये कि साइंस, तहकीक, तरक्की में और सूफीज़म के दरमियान क्या कोई ताल्लुक़ है, कोई ताल्लुक़ या कोई लिंक बनता है? आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, आपने हमारे चैनल के लिए वक्त निकाला। आपने ख़बरों में सुना होगा गुज़श्ता दिनों के पंजाब में एक सूफीज़म और साइंस और रिसर्च वगैरह को सबको मिलाकर ये कहा गया ख़बरों में कि ये इसके पूरा जाल बिछाया जाएगा पंजाब में, सूफीज़म और साइंस की रिसर्च वगैरह। तो मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि क्या सूफीज़म और साइंस की तहकीक में, रिसर्च में कुछ है, आपस में कोई लिंक बनती है? मुझे तो अब तक कोई ऐसा ताल्लुक इनके बीच में दिखाई नहीं दिया। मैं तो उन लोगों से पूछना चाहूंगा कि वो साइंस को सूफीज़म के साथ किस तरह से जोड़ रहे हैं। आखिर इनका आपस में कोई ताल्लुक तो दिखाई नहीं देता। अब साइंस का ताल्लुक मादी दुनिया के साथ है, इसके उसूल दरियाफ्त करना है, फिर उन उसूलों को इस्तेमाल करना है इंसान के फलाह बहबूद के लिए, नई तहकीकात के लिए। गोया कि इसका ताल्लुक जो है वो सिर्फ दुनिया के साथ है, फितरत के साथ है, और वो जो मादे की बनी हुई चीजें हैं। लेकिन जो रूहानियत है और सूफीज़म है उसका तो ताल्लुक ऐसी क़ुव्वतों के साथ है जो जो मादी नहीं है, माफूकुल फितरत हैं। तो फिर इसके लिए कोई इदारा बनाना कैसे मुमकिन है? कोई उसका मुझे सर पैर तो दिखाई नहीं दिया। आखिर उधर किस किस्म की रिसर्च होगी? मंसूर हल्लाज पे करेंगे क्या? ये
सूफिया कराम की जिंदगियों के ऊपर करेंगे, पर वो तो साइंस नहीं है ना। अब शायद उन्होंने ये इदारे इसलिए बनाए क्योंकि साइंस तो इनसे होने नहीं लगी। मसला यह है कि साइंस करने के लिए आपको एक खास जहन तैयार करना होता, वो जो सवाल करता है, वो जो सबूत मांगता है, जी। और वो जो मंतिक और अक्ल की बिना पर खड़ा है। तो बिल्कुल। ये चीज तो मेरा ख्याल है मुमकिन ही नहीं। अगर आप एक तरफ मजहब लाते हैं या मजहब का कोई पहलू लाते हैं और दूसरी तरफ साइंस, ये तो एक दूसरे से मुतजाद है। जी। तो दोनों अपनी जगह बहुत अहम, लेकिन दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ शोबे हैं। मुझे समझ में नहीं आया कि इन दोनों को मिलाकर क्या जाल बिछाया जा रहा है। और बहुत ये कहा गया कि जी बैनुल अक़वामी यूनिवर्सिटियों से भी इनकी लिंक्स होंगी, और बाकायदा सूफीज़म में तो ये कहा जा रहा है कि डिग्रीज़ वगैरह पीएचडी करवाई जाएगी। मुझे इस पे ये भी थोड़ा सा मेरा सवाल, मैं सोच रही थी जहन में कि कैसे आप पीएचडी की डिग्री यहाँ पर करवाएंगे। क्या सूफीज़म पे इतने पढ़ाने वाले यहाँ मौजूद हैं जो इस पर डिग्रीज आप पीएचडी करवाएं, मास्टर्स करवाएं? तो ये एक तरह से मुझे तो बहुत ही एक मुबहम सा कोई वो लगा पूरा कॉन्सेप्ट। अव्वल तो ये कि यहाँ पर साइंस पढ़ाने वाले, ठीक तरह से साइंस पढ़ाने वाले भी नहीं है। अब शायद सूफीज़म पढ़ाने वाले कुछ ज्यादा हों बनिस्बत साइंस के, पता नहीं। बहरहाल ये तो एक बिल्कुल मुझे एक बेफायदा चीज लगती है। आखिर इसका हासिल क्या होगा, इससे क्या नई चीज निकलने की उम्मीद हम कर सकते हैं? क्या इससे कोई नई मशीन बनेगी, कोई नया तजर्बा इससे सामने आएगा, या या क्या होगा इसका? मुझे इसका कुछ अंजाम, इसका फायदा कुछ दिखाई नहीं देता। तो बस इन्हें ये यूनिवर्सिटियां बनानी है और बनाए चले जा रहे हैं। अब सरगोदा यूनिवर्सिटी में भी मैंने सुना है कि ये पीएचडी देने वाले हैं। किस पर एक इस्लामी डिग्री देने वाले हैं, वो जो एक सेक्युलर यूनिवर्सिटी थी। तो अब हर यूनिवर्सिटी को ये एक इस्लामी यूनिवर्सिटी बनाने लगे। गोया कि अब एक इल्म का तस्वुर ही बदल गया। पहले तो ये था ना कि हम जदीदियत के साथ होना चाहते थे। अब ऐसे लगता है कि हम बस माजी की तरफ बढ़ रहे हैं, कि हमें सिर्फ जो पहले था, आज से 1400 साल पहले था, वो हमें पुरकशिश मालूम होता है। जो मुस्तकबिल है और जिसकी तरफ बाकी दुनिया जाती है, उससे हमें कोई सरोकार नहीं। अच्छा, कभी आप भी मुझे यकीन है आप इस बारे में ज़रूर सोचते होंगे कि इस्लामी सोसाइटी में, मुआशरे में ऐसा ये क्यों है, जबकि आप कोई बात करें तो आगे से ये जवाब मिलता है कि जी कुरान तो पूरा का पूरा साइंस है। कौन सी ऐसी चीज़ है जो साइंस में है जो कुरान में नहीं है? अब अगर ये एक आम सोच है तो फिर तो जो इस्लामी मुआशरे हैं उनमें फिर साइंस की जुस्तजू, तहकीक, रिसर्च बहुत ज़्यादा नज़र आनी चाहिए थी। मिसाल के तौर पर हम कुरान में ये पढ़ते हैं कि मलिका बिल्कीस एक कालीन पर उड़कर आई, उनके पास हज़रत सलेमान जो पैगंबर थे उनके पास। तो फिर तो मुसलमानों को सबसे पहले जहाज़ बना लेने चाहिए थे, उस कॉन्सेप्ट वहां से लेकर, अगर यही कॉन्सेप्ट है। हाँ, लेकिन ये सोच बहुत गलत है, इसलिए कि कुरान हिदायत की किताब है, ये साइंस की किताब नहीं है। इसमें साइंसी उलूम नहीं है। मुझे ये बताएं कोई ऐसा नया साइंसी तजर्बा हुआ है, कोई नई साइंसी दरियाफ्त हुई है कुरान के मुताले के नतीजे में? मेरे इल्म में तो कोई नहीं है। आखिर अगर ऐसी चीज मुमकिन होती तो जैसा कि आपने कहा, मुसलमान तो इस वक्त दुनिया में साइंस की क़यादत कर रहे होते, बिल्कुल, बाकी दुनिया उनके पीछे पीछे चल रही होती। क्योंकि अगर
इतना बड़ा इल्म इनके पास है, जी तो फिर मगरिब की तरफ जाने की जरूरत ही क्या, उनकी टेक्नोलॉजी की जरूरत ही क्या। जी अब देखिए, हमारे, हाँ, मौलवी साहिबान, अब एक है यहाँ, पता नहीं आपने उनका नाम सुना है कि नहीं, मौलाना तारिक जमील नाम है, जी बहुत बिल्कुल। मशहूर है, बहुत जी मकबूल हाँ है। जी अब वो कहते हैं कि हर मर्ज का इलाज अजवा खजूर से होता है, और फिर वो एक के बाद एक हदीसें सुनाए जाते हैं कि ये हुआ तो ये हुआ, तो वो हुआ तो वो हुआ। लेकिन जब उन्हें दिल का मर्ज हुआ, तकलीफ हुई, तो वो अस्पताल चले गए। बिल्कुल जी अस्पताल चले गए जहां उनके दिल में स्टेंट लगा, और वो सब कुछ देख रहे थे मॉनिटर्स के ऊपर, टीवी मॉनिटर्स के ऊपर। उधर उनको अल्ट्रासाउंड का, उनको सीटी स्कैन का, वो सब कुछ दिखाई दे रहा था। और इसीलिए तो हम एतबार करते हैं ना इन तमाम आलात के ऊपर जो साइंस, मगरबी साइंस की के जोर से बने। अब अगर इन साहब को इतना एतबार था है अजवा खजूर पे, तो उसी पे वो बनात करते ना, उसी पे एतबार करते, लेकिन नहीं। अब देखिए, ये मुनाफिकत है। बहुत इसके अलावा इसके मेरे पास और कोई लफ्ज है ही नहीं कि आप सादा लोगों को, भोले भोले लोगों को आप ये बता देते हैं कि हर चीज इसी से ठीक होती है। आप उनको सुलेमानी टोपी के बारे में बताते हैं, आप उनको जादू और सहर और जिन्नात के बारे में बताते हैं, लेकिन जब आपको सफर करना होता है तो आप उड़न खटोला नहीं बनवाते, आप जहाज पे बैठते हैं। अरे भाई, ये कहां की बात है? आपको जहाज पर नहीं बैठना चाहिए, आप वो उड़न तश्तरी या उड़न खटोला या ऐसी कोई चीज मंगवाए ना ऊपर से। आप आखिर जो मावराई ताकतें हैं उनको आप पहचानते हैं, हम इतना नहीं जानते उसके बारे में, आप जानते हैं, तो फिर आप उनका सहारा लें ना। जी गर्ज ये कि जब जरूरत पड़ती है तो सब जी जदीद साइंस की तरफ जाते हैं, बाकी बातें हैं जबानी जमा खर्च है। बिल्कुल। मैं आपका वो उस पे आपके जो वेबसाइट है उस पे आपका जिन्नात के बारे में वो देख रही थी, बहुत ही दिलचस्प वो था कि जिन्नात से ताकत ली जाए जो, और बिजली की कमी पूरी की जाए। वो प्रोजेक्ट फिर आगे क्यों नहीं चला? वो वो क्यों नहीं करते? जिन्नात को ये बुलाते क्यों नहीं? बिल्कुल उनसे काम क्यों नहीं लिया जाता? जी अब वो हर किस्म की बात करते हैं, लेकिन कोई उससे वो उसका वजूद साबित नहीं कर सकते ना हमारे सामने। कर सकते नहीं। अब मेरा सिर्फ ये मुद्दा है कि हमें नहीं पता कि ये जिन, भूत, प्रीत, याजूज माजूज ये सब कुछ है कि नहीं। होंगे जरूर, मगर हमारे सामने तो नहीं आए ना। जी गोया कि जो साइंस करता है उसको तो इस तरफ ध्यान देने की जरूरत ही नहीं। आखिर जो बाकी दुनिया है, जो तरक्की याफ्ता दुनिया है, जिसके पीछे पीछे ये दौड़ते हैं, इसको उसके नजदीक जाने की कोशिश करते हैं। यूनिवर्सिटियां इसीलिए बनाई, साइंटिफिक रिसर्च इंस्टीट्यूट इसीलिए बनाए, सब कुछ, लेकिन वो उनके काबू आ नहीं रही है, क्योंकि उसके लिए जो सोच की सलाहियतें चाहिए वो उनके पास नहीं है। लिहाजा ये बस वो ढोल पीटते रहते हैं, वो जो 1000 साल पुराने हैं, और घसीट घसीट के इन चीजों को इस दौरे जदीद में खींच रहे हैं। मुझे यूँ लगता है कि क्योंकि मगरबी दुनिया साइंस और रिसर्च में इतनी आगे जा चुकी है कि मुसलमान शायद शर्मिंदगी महसूस करते हैं, तो बजाय इसके कि उसको एक्नॉलेज करें, तस्लीम करें, उसके बजाय वो अपने इल्म का एक वो ढंडोरा जिसे कहते हैं ना, वो पीटने की कोशिश करते रहते हैं कि जी इस्लाम में तो ये सब कुछ है, इस्लाम में तो ये सब कुछ है। ये एक माइंडसेट है, लेकिन इससे बाहर भी तो निकलना पड़ेगा ना आखिर। निकलना पड़ेगा, लेकिन अफसोस से ये कहना पड़ता है कि पिछले 800-900 साल से कोई ऐसी संजीदा कोशिश
مجھے نہیں دکھائی دیتی. ہاں میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آج سے کوئی 150-200 سال پہلے ایک جدیدیت کی لہر آئی تھی، ہلکی سی چھوٹی سی تھی، لیکن کوشش اس وقت یہ تھی کہ مسلمان بھی باقی دنیا کے ساتھ ساتھ چلنے لگے. تو میرا مطلب یہ کہ سر سید احمد خان کے زمانے کی یا عرب دنیا میں راشد رضا کی اور ترکی میں ضیاء گوکل کی وغیرہ وغیرہ، تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے کہا کہ مسلمانوں کا حال بہت خراب ہے، وہ ہر لحاظ سے پیچھے رہ گئے ہیں. مغرب میں خصوصاً یورپ میں ایک نشاط ثانیہ کا دور آیا جس کے نتیجے میں سائنس اثر نو ایک نئی سائنس تعمیر ہوئی، اور جس کی طاقت کی وجہ سے یورپ پوری دنیا کے اوپر حاوی ہو سکا. تو ان لوگوں نے یہ جو جدیدیت پسند تھے، سر سید احمد خان جیسے لوگ تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں بھی آخر اب یہی کرنا چاہیے. ہمارا دین بالکل درست ہے، ٹھیک ہے، لیکن اب ہمیں انگریزی سیکھنی ہے، سائنس سیکھنی ہے، جو جدید علوم ہیں انہیں حاصل کرنا ہے، اور چلو اب اس سے چلتے. لیکن بہت آگے تک جا نہیں سکے. پھر ملاؤں نے ان کو پیچھے کھینچ لیا. سر سید احمد خان پہ 5555 کفر کے فتوے لگے. جی بالکل. گویا کہ جو ہلکی پھلکی سی کوشش بھی تھی وہ بھی ختم ہو گئی. اب یہ جو عمران خان کی حکومت آئی ہے، عمران خان تو ریاست مدینہ کی طرف ہمیں لے جانا چاہتا ہے، تو ٹھیک ہے، پھر ہمیں ریاست مدینہ کی سائنس بھی ملے گی. اچھا، اب میں تھوڑی سی بات آپ کو وہ کون سی سائنس کرنا چاہوں گا. اچھا، دیکھیے، اس زمانے میں میرا مطلب یہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سائنس نہیں تھی مسلمان سماج میں. سائنس بعد میں آئی، اس کے 150 سال بعد آئی، اور اس کی شروعات بغداد میں ہوئی. جی ہاں. تو بغداد میں یوں کہ ادھر ایک خزانہ تھا یونان کی کتابوں کا، ادھر اتنا زیادہ مواد تھا اس زمانے کا، یعنی کہ 1000 سال پہلے کا، پرانے زمانے کا، جس میں جو بڑے بڑے فلسفی ہیں اور بڑے سائنسدان مفکر تھے یونان کے، ان کے کام، ان کی تحریریں وہاں پر، ان کی کتابیں وہاں پر تھیں، جس کا پھر مسلمانوں نے ترجمہ کیا. اس ترجمے کے نتیجے میں انہوں نے بہت کچھ سیکھا. اس سیکھنے کے نتیجے میں ایک وہ پھر اس میں جدت پیدا کر سکے. وہاں سے مسلمانوں کی سائنس شروع ہوئی جو کہ بہت اعلیٰ، بہت عمدہ تھی، اور جو کوئی 300-400 سال، 300 سے لے کر 400 سال تک محیط تھی. مگر پھر ملا اس پر، ملاؤں کو یہ بات سخت بری لگتی تھی کہ آخر کیوں لوگ عقل پہ، خرد پہ، کیوں اس پہ بھروسہ کرتے ہیں جبکہ سب کچھ لکھا ہوا ہے پہلے سے. تو ہمیں اس جستجو کی ضرورت ہی کیا؟ اور یوں سائنس ختم ہو گئی. ہم لوگ کسی چیز کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. شاید ہماری جہالت کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے. ہاں، ہم کہتے ہیں کہ ہم سے بہتر کوئی ہے ہی نہیں، کہ سارا علم ہم ہی سے شروع ہوا، کہ اسلام کی آمد سے پہلے، اسلام کے نزول سے پہلے صرف جہالت تھی ہر طرف. مگر یہ باتیں بالکل بے بنیاد، بالکل غلط ہیں. اگر آپ دیکھیں تو قدیم مصر، وہاں سائنس بہت اعلیٰ قسم کی سائنس تھی. اعلیٰ تو میں نہیں کہوں گا، لیکن یہ کہ اس زمانے کے لحاظ سے بہت ایڈوانس تھی. دیکھیے نا، ممیز کو کیسے کیا، پیرامڈز بنائے. جی پیرامڈ بنائے. ممیز کو، ان کو ممیز بتائیے، ان بھاری پتھروں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا، بالکل ان کو تراشنا، ان کو اوپر کھینچنا، اس میں بہت سائنس درکار ہے. پھر آپ چین لیں تو چین میں اور پھر ہند میں جو سائنس
تھی اس زمانے میں وہ اس کا آج تک ہمیں پوری طرح سے پتہ نہیں چل سکا، لیکن جتنا پتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ ادھر بڑی عمدہ سائنس ہوا کرتی تھی. مثال کے طور پر چین میں وہ لوہا بنانا سیکھ چکے تھے، جس کی وجہ سے پھر یہ علم جو ہے، یہ معلومات جو ہے ہند میں پہنچ سکی اور پھر ہند سے عرب میں. اب یہ ساری تحقیقات، یہ سارے غرض یہ کہ تمام انسان سائنس بنانے میں شریک رہے ہیں، یہ کوئی مسلمانوں کی ایجاد نہیں. بالکل. اب جہاں تک شاعری کا تعلق ہے تو اسلام کی آمد سے پہلے بھی عرب میں شاعری ہوا کرتی تھی، اور جو میں نے سنا، میں خود تو نہیں جانتا، لیکن جو عربی دان ہیں جو اس زبان کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، تاریخی اعتبار سے بھی، وہ کہتے ہیں کہ ادھر تو بہت عمدہ شاعری ہوا کرتی تھی وغیرہ وغیرہ. تو یہ سوچنا کہ سارے علوم کی ابتدا بس مسلمانوں کی آمد سے ہوئی، تو یہ تو ایک غلط بات ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں اوروں سے. ایک زمانہ تھا جب دماغ کھلے تھے، تو آپ 9ویں صدی میں دیکھیں تو بغداد میں دنیا جہاں سے لوگ آیا کرتے تھے، ان میں یہودی بھی تھے، نصرانی بھی، عیسائی بھی، ہر قسم کے. تو وہ مسلمانوں کے ساتھ شانہ بشانہ مل کر کام کرتے تھے. اور یہی وجہ ہے جب ذہن کھلے ہوتے ہیں تو اس وقت سوچ آگے بڑھ سکتی ہے. اب جب کہ ان کے اوپر تالے لگے ہوئے ہیں، مولوی نے تو اس کے اوپر پھر بعد میں تالا لگا دیا، اب کوئی چیز اندر نہیں آ سکتی. اور بغداد، یہ ہمارا المیہ ہے. بغداد کی تاریخ اگر یہ اٹھا کے پڑھیں تو جس وقت بغداد کی تعمیر ہو رہی تھی اس وقت دنیا بھر سے ماہر تعمیرات وہاں جمع کیے گئے تھے. اچھا، یہی بات تو بغداد کی تھی نا، لیکن اگر آپ اس بر صغیر کو دیکھیں تو یہاں کوئی ایسا روشن دور نہیں تھا فکر کے اعتبار سے. مغلوں میں کبھی سائنس کی طلب نہیں تھی. آج ہم اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. وہ تو جنگجو تھا نا. کوئی دیکھیں، انہوں نے بہت اچھی عمارتیں بنائی، بڑے مقبرے، باغات، سب کچھ، لیکن کوئی یونیورسٹی نہیں بنائی. اور جب انگریز آیا تو اس نے دیکھا کہ مسلمانوں کو لکھنے پڑھنے سے کوئی خاص مطلب نہیں. ہاں، شاعری کر لیتے ہیں، لیکن علاوہ اس کے سائنسی آلات میں، سائنسی علوم میں کوئی دلچسپی نہیں. اور یہ اس کے نتیجے میں مسلمان کافی پیچھے ہو کے رہ گئے. اس کے برعکس ہندوؤں نے اس کا فائدہ دیکھا، اور آج آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کی تمام یونیورسٹیوں میں آپ کو انڈینز بے حساب دکھائی دیں گے. پاکستانی یا اس بر صغیر کے مسلمان آٹے میں نمک کے برابر ہیں. بالکل درست. حالانکہ ہم ایک ہی خطے سے ہیں، ہماری تاریخ بھی جڑی ہوئی ہے، لیکن ہم کیوں پیچھے رہ گئے اور وہ آگے نکل گئے، یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. آپ نے مغل ان کا بادشاہوں کا ذکر کیا، تو یہ تو آپ آج سے 200-300 سال پہلے کی بات کر رہے ہیں. آج پچھلے دنوں میں نے ٹویٹر پر یہ لکھا کہ جس وقت شاہ جہاں اپنی محبت میں پاگل ہوئے تھے اور ڈوبے ہوئے، اور انہوں نے تاج محل بنوایا یہاں پر، اس زمانے میں ہارورڈ یونیورسٹی بن رہی تھی امریکہ میں. تو یہ سوچ تھی وہاں کی کہ انہوں نے ایک ایسا علمی ادارہ بنا دیا جو اس وقت دنیا میں جس کے نام ہے، اور میں نے کہا یہاں پر وہ ایک اپنی محبت کی یادگار بنا گئے. تو آپ یقین کیجئے
75-80% رسپانس یہ تھی کہ جی محبت کی یادگار بھی تو ہونی چاہیے تھی. دیکھیں جی وہ کیسا اچھا آرکیٹیکچر تھا اور اب لوگ آتے ہیں دیکھنے کے لیے, سیاحت کے لیے. تو میں نے کہا لوگ آ کے دیکھ کے چلے جاتے ہیں, مستفید تو نہیں ہو رہے نا. یونیورسٹی میں تو جو پڑھ کے جاتا ہے وہ پھر آگے علم پھیلاتا ہے. مطلب یہ کہ آج بھی سوچ میں آگے نہیں بڑھ پا رہے ہیں. پاکستان میں اس وقت تحقیق کے, ریسرچ کے, پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ آیا کوئی ایسا ادارہ ہے جو ذرا عالمی سطح پر جس کو پیش کیا جا سکے؟ بہت آپ یہ سوال کر کے مجھے بہت آپ نے دکھی کر دیا. میں آس پاس دیکھتا ہوں کہ کہاں میں آپ کو بتا سکوں کہ ہم نے کوئی ایسا کام کیا جس پہ ہمیں فخر ہے. اب چلیے کووڈ کی بات لیتے ہیں. تو ایک یہاں پہ لیب ہے HEJ کے نام سے, بڑا اس کا شعرہ ہے کہ ادھر بڑی اچھی تحقیق ہوتی ہے, ہزاروں پرچے چھپتے ہیں سالانہ. ان کے جو ڈائریکٹر ہیں وہ عطاء الرحمان تھے اور اب اقبال چودھری ہیں. ہر سال ایک سے لے کر 1.5 ارب روپیہ اس کے اوپر خرچ ہوتا ہے. یعنی کہ جتنا قائد اعظم یونیورسٹی پر خرچ ہوتا ہے اس سے کوئی 2 یا 3 گنا زیادہ. ہزاروں پرچوں کے باوجود یہ کچھ نہیں کر سکے, ایک چیز بھی نہیں کر سکے کووڈ کے معاملے میں, نہ ایک دوا بنا سکے پچھلے 30 سال میں. تو چلیے ان کو چھوڑیں. سپارکو لے لیجئے. سپارکو کا کام یہ ہے کہ وہ اسپیس اینڈ اپر ایٹماسفیئر پر نہ صرف تحقیق کرے لیکن اس کے لیے راکٹ اور خلائی جہاز تیار کرے. لیکن وہ اب تک بس یہ 2-3 اتنے چھوٹے سیٹلائٹ ہی خلا میں پہنچا سکے ہیں, اور وہ بھی 2 پھیرے کے بعد غائب ہو گئے. وہ راکٹ بھی چائنا کا تھا. تو ہم اس وقت جبکہ 5 ایسے ملک ہیں بشمول ہندوستان کے جنہوں نے مریخ کے گرد, مریخ بہت بہت دور ہے, چاند تو بس پڑوس میں ہے, مریخ کے گرد انہوں نے اپنے خلائی جہاز پہنچا دیے ہیں. ہم بہت پیچھے ہیں. جب خلا میں کسی دن جائیں گے تو بس یہ چائنا ہی ہے جو ہمیں پہنچائے, انہیں کے مملکت ہوں گے. آپ پوچھ رہی ہیں کہ کہاں کوئی اچھی سائنسی تحقیق ہمیں دکھائی دیتی ہے. پاکستان اگر آپ 40-45 سال پیچھے چلیں نا, یعنی کہ 1970s کے شروع میں, اس وقت میں یہ کہہ سکتا تھا آپ سے کہ قائد اعظم یونیورسٹی کا فزکس ڈپارٹمنٹ, اس وقت میں بہت جونیئر تھا, میں لیکچرر تھا. 73 میں نے پڑھانا شروع کیا. تو اس وقت وہ ایک بہت اچھا ڈپارٹمنٹ تھا جس کی سائنسی تحقیق بین الاقوامی معیار کے برابر کی تھی. مگر وہ تو کب کا ختم ہو گیا کیونکہ ادھر جو خرابیاں ہیں نا ایڈمنسٹریشن کی وغیرہ, لوگ ادھر سے بھاگ گئے. نتیجہ یہ کہ آج میں آپ کا جواب دینے سے قاصر ہوں. مجھے نہیں پتا کہ کہاں پر کوئی اچھی سائنٹیفک ریسرچ ہو رہی. ہاں شاید ایگریکلچر میں ہو رہی ہوگی, میں اس شعبے سے واقف نہیں ہوں, لیکن وہاں پر ایسے ہے کہ مختلف قسم کی فصلیں اور بیج وغیرہ وہ تیار ہو سکتے ہیں. وہ کام اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے لیکن اس کے فائدے بہت ہیں. تو سنا یہ ہے کہ زراعت کے شعبے میں حالات قدرے بہتر ہیں سائنسی اعتبار سے, لیکن علاوہ اس کے اور تو مجھے کچھ نہیں دکھائی دیتا. تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ اس میدان میں سائنس کے شعبے میں ہمارے پیچھے رہنے کا, ہمارے ملک کے پیچھے رہنے کا سبب وسائل کی کمی ہے, پڑھانے والے لوگ موجود نہیں ہیں, مطلب جو جسے کہنا چاہیے اسکلز کی کمی ہے, یا یہ جو ہمارا مذہب کا جو ایک لبادہ پہنا دیا گیا ہے اوپر سے سب کو, وہ ایک سوچ ہے جس کی وجہ سے یہ
ہم نہیں آگے بڑھ پا رہے؟ وسائل کی کمی کو چھوڑ دیجئے، اس لیے کہ اگر وسائل آپ زیادہ ڈالتے بھی ہیں تو وہ ضائع چلے جائیں گے. جیسا کہ ہماری یونیورسٹیوں کے ساتھ ہوا کہ 9/11 کے فوراً بعد، یعنی کہ 2001 کے فوراً بعد ہماری یونیورسٹیوں کا بجٹ جو ہے وہ 10 سے 12 گنا بڑھ گیا. امریکہ نے اپنے خزانے کے منہ کھول دیے اس تھے وقت، جی. یہ سوچ کر کے دہشت گردی کا اگر مقابلہ کرنا ہے تو وہ پھر تعلیم کو بہتر کر کے ہی ہو سکتا ہے. لہٰذا پرویز مشرف کو انہوں نے ڈھیر سارا پیسہ دیا جو پھر عطا الرحمان کو دے دیا گیا، لیکن جو کسی نتیجے پہ نہیں پہنچا. آج یونیورسٹیاں بے تحاشا ہیں پاکستان میں، جہاں 30-40 ہوا کرتی تھی اب کوئی 250-300 ہو گئی ہیں، مگر اس سے کوئی علم میں، ہماری نیشنل لرننگ میں کوئی اضافہ نہیں ہوا. تو وسائل کی بات نہیں ہے. دو اہم چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ یہاں فکر پر قدغنے ہیں، ایک ایسا نظام ہے جس میں آپ سوال نہیں کر سکتے، اور یہ بچوں کو شروع دن سے بتایا جاتا ہے کہ آپ استاد کو کبھی چیلنج نہیں کر سکتے، جو بتایا گیا ہے وہ مان لو. تو مانو مانو مانو، پورا نظام جو ہے وہ اطاعت پر چلتا ہے. اس سے بڑی اچھائی کوئی ہے نہیں. ایک وجہ یہ، دوسری وجہ یہ کہ یہاں حد سے زیادہ بے ایمانی بڑھ گئی ہے، حرام خوری بڑھ گئی ہے. اب میں آپ بہت سخت لفظ استعمال کر رہا ہوں لیکن میں بتاتا ہوں کہ کیوں. یہاں خاص طور پر کووڈ کے بعد، لیکن اس سے پہلے بھی، جو ہمارے پروفیسر صاحبان ہیں وہ کلاس میں یا تو آتے ہی نہیں ہیں، مگر پھر بھی سب کی اٹینڈنس لگا دیتے ہیں، سبھی اسٹوڈنٹس پاس ہو جاتے ہیں، کسی کو کچھ گریڈ ملا، کسی کو کچھ نمبر ملے، وغیرہ وغیرہ. میرے پاس ایسا تحریری ٹھوس ثبوت ہے کہ بہت سارے پروفیسر پڑھاتے ہی نہیں، یا جب پڑھاتے ہیں تو جتنا ان کو پڑھانا چاہیے اس سے اس کا کوئی 20%، 30%، 50% زیادہ سے زیادہ. باقی وقت وہ کیا کرتے ہیں مجھے نہیں پتا. تنخواہیں ان کی اب آسمان پہ پہنچی ہوئی ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ جب میں نے پڑھانا شروع کیا تھا اس وقت میری تنخواہ 700 روپیہ تھی ماہانہ. چلیے وہ زمانہ پرانا تھا تو 700 روپے میں تو اتنا برا نہیں تھا. اور میں، لیکن اب جو تنخواہیں ہیں فل پروفیسر کی، یونیورسٹی فل پروفیسر کی، وہ 5 لاکھ تک ہے. چلیے کسی کو 4 لاکھ مل جاتا ہوگا، لیکن 4، 5، 6 لاکھ روپیہ ماہانہ ان کو ملتا ہے، لیکن کام نہیں کرتے. کم وقت مطالبہ کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں ٹیکس نہیں دینا، ہمیں یہ مراد دو، یہ رعایت دو. تو جتنی بے ایمانی ہمارے جنرلوں میں ہے، سیاست دانوں میں ہے، وکیلوں میں ہے، اس سے بھی زیادہ ہمارے پروفیسران میں ہے. تو جب آپ کے معلم، جب آپ کے استاد اتنا گر چکے ہوں گے تو پھر یہاں کیا سائنس ہوگی، کیا علمی ترقی ممکن ہے. تو میں اس وجہ سے بہت زیادہ آج کل مایوس ہوں، کیونکہ میں یہ دیکھتا ہوں اس چیز کو برا بھی نہیں سمجھا جاتا، اور یہ ٹیچرز ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. اس بے ایمانی میں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. کسی میں ایسے لگتا ہے کہ سب مردہ ضمیر ہو چکے ہیں. تو پھر آپ نے صحیح نشاندہی کی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں یونیورسٹیز میں یا کالجز میں اگر آپ اس کے سائنس کی تحقیق کے ادارے چاہتے ہیں کہ وہ آگے بھی بڑھیں، تو پھر اس کا جو ابتدائی پوائنٹ ہے، مطلب اسٹارٹنگ پوائنٹ جسے کہتے ہیں، وہ پھر کیا ہونا چاہیے آپ کے خیال میں؟ کیونکہ یہ تو ایک بیماری پھیل چکی ہے نا، تو اس کا علاج کیسے ممکن ہے؟ اس کا
देखिए, हमें कोई नित नया रास्ता निकालने की जरूरत नहीं। बाकी दुनिया को आप देखें, जो पिटे हुए मुल्क भी हैं, मिसाल के तौर पर वियतनाम। जी। वियतनाम के ऊपर कितने लाखों टन बम अमेरिकनों ने गिराए थे उस जंग के दौरान, मगर वो वियतनाम अब इतना ऊपर उठ चुका है कि वो अब इल्म के शोबे में अमेरिका का मुकाबला कर रहा है। जो वियतनाम के बच्चे हैं वो अब अमेरिकन बच्चों को मात दे देते हैं फिजिक्स और मैथमेटिक्स में, और मुझे इस बात से बड़ी खुशी है। अब इंडिया देख लीजिए, ईरान देख लीजिए, बांग्लादेश भी देख लीजिए। बांग्लादेश और एक जमाने में मशरकी पाकिस्तान था, यहाँ लोग भूल गए, लेकिन वहां भी इल्मी तरक्की पाकिस्तान से ज्यादा है। बिल्कुल। शायद इसलिए कि उन पर वो मजहब का भूत सवार नहीं है, शायद इसलिए कि वो हम जैसे इतने बेईमान नहीं है। बिल्कुल। ये दो चीजें हैं जो हमें इस वक्त पीछे खींचे जा रही। एक तो ये कि हर चीज में हम मजहब पूछते हैं। अच्छा, अब मैं आपको ये बताऊं कि जो नया कौमी निसाब आया है, इसको देखकर तो मुझे बहुत खौफ आता है। अपने बच्चों को इनका क्या मुस्तकबिल बनेगा। इतना ज्यादा मजहबी मवाद इसके अंदर शामिल कर दिया गया है कि अब ऐसे लगता है कि जो मदारिस है उनमें कम और स्कूलों में ज्यादा मजहबियत शामिल कर दी गई है। इनको न सिर्फ कुरान पढ़ना होगा, लेकिन पढ़ना होगा तर्जुमे के साथ, याद करना होगा अरबी में, उर्दू में, और सिर्फ कुरान नहीं, हदीसें। उन्हें 200 हदीसें याद करनी होंगी मैट्रिक तक। अलावा हदीसों के इनको मुख्तलिफ दुआएं याद करनी होंगी। सीढ़ी चढ़ने की दुआ, सीढ़ी उतरने की दुआ, खाना खाने से पहले क्या दुआ पढ़ी जाए, बीच में क्या पढ़ी जाए, डकार आए तो क्या पढ़ी जाए। खुदा रहा, आप इन बच्चों को क्या बना के छोड़ेंगे? शाहदोले के चूहे बनेंगे। बस आपने उनके ऊपर वो टोपी नहीं रखी, खत्म कर दिया आपने बच्चों की कुदरती सलाहियतों को। और आप ये तो ये इमरान खान है, ये इमरान खान है। तो सब मैन्युफैक्चर्ड सिस्टम है वहाँ पर इस वक्त। लेकिन मैं ये सोच रही हूँ कि कुरान का तर्जुमा और कुरान की जो सही रवानी से पढ़ना, यकीन कीजिए अब मैंने जाकर बिल्कुल मैच्योर एज में जब समझदारी आई तब समझ में आया कुरान भी और उसका जो वो है पढ़ना भी। वरना शुरू में मुझे नहीं यकीन कि हम लोग सही पढ़ते थे जब स्कूलों के ज़माने में पढ़ा करते थे। तो हाँ, कोई मौलवी आता था वो जो कहता था जिस तरह से पढ़ो वो चला गया। 10वीं तक के बच्चों को कुरान रटवा के क्या कर लेंगे। और अहादीस, अब मुझे तो आज ही शायद आपने वो ख़बर पढ़ी हो कि उनका सऊदी जो हैं प्रिंस MBS, उनका वो बहुत अच्छा लगा कि उन्होंने कहा कि कोई हदीसों पर कोई कुरान वो कवानीन नहीं बनेंगे अब मुल्क में, क्योंकि हदीसें 80% जो हैं वो हैं जो असल में हदीसें नहीं हैं। मैं तो बहुत ही खुश हुई, हालांकि मैं उनके कोई फेवर में नहीं हूँ बादशाहत के और शहजादों के, लेकिन उनकी ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी। तो मतलब ये कि वो एक होता है ना अपना, पाकिस्तान में लोग मजाक भी बनाते हैं कि हमें पुल पे बुलाकर और आप खुद कहाँ निकल गए, कि सऊदी अरब कहीं और जा रहा है अब, और पाकिस्तान अब वहाँ जा रहा है जहाँ सऊदी अरब आज से बहुत साल पहले था। आपकी बातों से ये अंदाज़ा हुआ कि साइंस और रिसर्च का मुस्तकबिल तारीख है फिलहाल, कम से कम बहुत फिलहाल तो अंधेरा छाया हुआ है। और मैं समझता हूँ कि जो हमारी कौम की तबीयत बनी है और उस तबीयत को बनाया गया है ना, ये ज़ियाउल हक से शुरू हुआ, लेकिन अब ये अपने इंतहा पर पहुंचा है इमरान खान के होते हुए, जिसने ज़ियाउल हक को भी इस मामले में पीछे छोड़ दिया। बिल्कुल।
میں بس آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی آخر میں ایک دو سوال کہ آپ اتنی بڑے وہاں سے نیوکلیئر سائنسز میں آپ پی ایچ ڈی کر کے آئے، اس کے علاوہ بھی آپ واشنگٹن یونیورسٹی میں ریسرچ وغیرہ سے منسلک رہے، آپ عالمی اخبارات میں، پاکستان کے اخبارات میں بہت مضامین لکھتے رہتے ہیں ان سب موضوعات پر. آپ کو اب کیا مطلب یہ کہ آپ کیا سوچ کر وہاں سے آ گئے تھے؟ آپ کو تو وہاں بہت زیادہ آفرز ہوں گی اس زمانے میں، آپ کس مصیبت میں واپس آئے؟ چھوڑیے اس بات کو، کیونکہ وہ ماضی کی چیز ہو کے رہ گئی. جی جب کوئی 21 سال کا ہوتا ہے اور جب کوئی 71 سال کا ہوتا ہے تو بڑا فرق آ جاتا ہے. اب میں وہ چیزیں نہیں کر سکتا جو میں آج سے 50 سال پہلے کر سکتا تھا. بہرحال جو کیا اس پر کوئی پشیمانی نہیں، اور ٹھیک ہے، اچھا ہے. اچھا، لیکن اب آپ کو ہوتا ہے کہ آپ کی جو تمام ماشاءاللہ سے اسکلز ہیں وہ سب یہاں پر استعمال ہو رہی ہیں، جو آپ کا تمام ٹیلنٹ ہے؟ نہیں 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 نہیں، دیکھیں میں جانتا ہوں، مجھے پتا ہے کہ میں بہت کچھ کر سکتا تھا. یہاں میں زیادہ ریسرچ بھی کر سکتا تھا، میں پڑھا بھی سکتا تھا، میں یہاں کوئی ایسے ادارے بھی بنا سکتا تھا جو پھر آگے اس ملک کو آگے لے جا سکتے تھے. مگر میں اکیلا اس میں نہیں ہوں، مجھ جیسے ہزاروں اور لوگ ہیں. اچھا، مگر جب حالات سازگار نہیں ہوتے تو بس آپ کو اکتفا اسی پہ کرنا ہوتا ہے کہ کوئی بس 10 اسٹوڈنٹس کو پڑھا لیا وہ کافی ہے. تو بس مجھے کوئی ایسی تکلیف نہیں ہوتی اس پہ، اور بس افسوس ہے کہ جی بہت سے بڑے ذہن اس ملک کے اندر ہیں، بہت سے اچھے ذہن ہیں. اگر یہ مٹی ذرا سی نم ہوتی نا تو وہ بہت کچھ کر پاتے. جی، میں بالکل جانتی ہوں کہ میں آپ کو اپنے آپ کو اپنے آپ کو ایک بہت معمولی شخص سمجھتا ہوں، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ یہاں ایسے بچے ہیں جن کو قدرت نے ایسا ذہن دیا ہے کہ اس سے بڑا تحفہ کوئی ہو نہیں سکتا. افسوس مجھے یہ ہوتا ہے کہ شاید زندگی بھر وہ کچھ زیادہ کر نہیں پائیں گے. اگر تو یہ ایک ایسا معاشرہ ہوتا جہاں ان ذہنوں کی قدر ہوتی تو پھر یہ پاکستان کچھ اور بن چکا ہوتا. بالکل بالکل صحیح کہا. اور مجھے معلوم ہے کہ آپ کو یونیورسٹیز کے سلسلے میں، جابس کے سلسلے میں بھی کچھ مسائل رہے ہیں، آپ جانتے ہی ہیں، میں نے سنے ہیں آپ کے انٹرویوز اس سلسلے ضرورت سے زیادہ مسائل. جی سامنا رہا آپ کا. تو آپ اپنی، ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ جو آپ لوگوں کی، آپ کی فکر ہے یا آپ کے دوسرے ساتھی ہیں ان لوگوں کی یہ ترقی پسند فکر ہے، تو کیا آپ لوگوں کو وہاں پر مطلب جو حالات ہیں اس میں آپ لوگ اپنی بات آگے پہنچا بھی کیسے رہے ہیں؟ اگر آپ پہنچا رہے ہیں، مجھے تو اس پہ بہت حیرت ہوتی ہے. اس پہ تھوڑا سا بتائیے کہ آپ کے ارد گرد کس قسم کے وہ ہیں خطرات ہیں؟ خطرات بس اخبار کھولے تو پتہ چلے گا آپ کو کہ کس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. جی کس صحافی کو اٹھا کر وہ لے گئے، اس کی کیا پٹائی کی، کس پروفیسر کو برطرف کر دیا. جی ہر پروفیسر آج کل کم ہی برطرف ہوتے ہیں کیونکہ ان میں سے اکثر و بیشتر تو اپنا منہ ہی نہیں کھولتے. جو کھولتا ہے اس کا انجام برا ہی ہوتا ہے. جی میں اس بات کا گواہ ہوں. تو اب آپ کے ساتھ ہو اس کے چکا ہے. نتیجے میں میں نے کہا اب ہماری یونیورسٹیاں خاموش ہو گئی ہیں. ایسے لگتا ہے کہ فکر کا قبرستان ہے. سوچ ادھر کوئی کچھ بولتا نہیں، کوئی معنی خیز بات نہیں ہوتی، خواہ وہ سماج سے متعلق ہو یا سائنس سے. تو جب یونیورسٹیاں اس طرح سے بانجھ ہو جاتی ہیں، ادھر سے آواز اٹھنا بند ہو جاتی ہے، تو پھر یہ اس بات کی علامت ہے کہ قوم سو گئی ہے. قوم
سو رہی ہے، لیکن اسے جاگنا تو ہوگا، ڈاکٹر پرویز ہود بھائی کی گفتگو میں چھپی روشنی کو باہر لانا تو ہوگا۔ سن کر اپنی رائے ضرور دیجیے گا، مجھے انتظار رہے گا۔ اجازت دیجیے۔